अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी होस्ट हुमैरा परवेज़। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। कुवैत में जादू करनी माँ बेटियों की अपार्टमेंट से पुरअसरार तरीके से लाशें बरामद। तमाम अरब ममालिक में इस बात ने आग लगा के रख दी। तहलका मच गया कि 2 लाशें बहुत ही बुरी हालत में एक अपार्टमेंट से पाई गई। नाज़रीन, बहुत ही एक अफसोसनाक और दिल खराश कर देने वाला वाक़या पेश आया है कुवैत के अंदर। आपको पता है कि तमाम अरब ममालिक में काला जादू जो है करने पर पाबंदी है और वहाँ पर सख्त से सख्त सज़ा जो है दी गई है कि अगर कोई शख्स काला जादू करे या फिर उसके पास से कोई काले जादू के जो है चीज़ें मौजूद हों उसके पास अमलियात करने के लिए, तो उस शख्स का सर कलम वहाँ पर कर दिया जाता है। या इसी तरह एक वाक़या कुवैत में पेश आया कि एक अपार्टमेंट था जो कि 3rd फ्लोर पर मौजूद था। वो अपार्टमेंट एक माँ और बेटी के नाम पर था। वो उस अपार्टमेंट में माँ और बेटी वहाँ पर रहती नहीं थी, लेकिन वो वहाँ पर आती जाती रहती थी। बेसिकली इनका ताल्लुक सऊदी अरब से था और ये कुवैत में अपार्टमेंट मौजूद था और ये वहाँ पर रहती थी, रिहाइश पजीर नहीं थी। लेकिन ये अक्सर सऊदी अरब से जब भी कुवैत आती तो ये उस अपार्टमेंट में ठहरती थी। हुआ कुछ इस तरह से ये वाक़या कि इस अपार्टमेंट के नीचे वाला जो अपार्टमेंट था वहाँ पर बहुत ज़्यादा सेलन आ चुकी थी। और आपको पता है कि जब इस तरह की चीज़ हो तो वो दीवारें ख़राब होती हैं, दीमक वगैरह लग जाता है और बहुत ज़्यादा सेलन आ चुकी थी, बहुत ज़्यादा बिल्डिंग ख़राब हो रही थी। तो उन्होंने पूरी बिल्डिंग को चेक किया कि आखिर ये जो है सेलन ये कहाँ से आ रही है। तो जब ये बिल्डिंग चेक की गई, नीचे वाला भी जो अपार्टमेंट था वो भी ठीक था, जहाँ पर बहुत ज़्यादा वो थी वहाँ पर भी कुछ सुराग न मिला कि ये आखिर इसकी वजह क्या है। फिर उन्होंने कहा कि हम 3rd अपार्टमेंट खोल कर देखते हैं कि शायद वहाँ पर कोई पाइप वगैरह लीक ना हुआ हो, वहाँ पर कुछ ना हुआ हो, लेकिन वो अपार्टमेंट जो था वो बंद था। फिर वो जो जिनका घर था, जिनका अपार्टमेंट था वहाँ पर उन्होंने रब्ता किया, वहाँ का जो मेंटेनेंस ग्रुप था जो इस चीज़ की बिल्डिंग की जो है प्रॉपर केयर करता था। आपको पता है कि फ्लैट्स हों, अपार्टमेंट्स वगैरह हों तो सोसाइटीज़ में जो है एक टीम बनाई जाती है इनकी मेंटेनेंस के लिए कि जब भी कोई काम हो घरों का या फ्लैट्स का, अपार्टमेंट्स का, तो वो टीम करवाती है। उस टीम से रब्ता किया गया कि ये बिल्डिंग जो है बहुत बुरी तरह मुतासिर हो रही है, ख़राब हो रही है। तो हमने सब कुछ चेक किया लेकिन समझ नहीं आ रही कि ये आखिर पानी कहाँ से आ रहा है जिसकी वजह से पूरी बिल्डिंग पे जो सीलन फैल चुकी है और कुछ भी हो सकता है, बिल्डिंग गिर भी सकती है क्योंकि वो 3rd फ्लोर जो है अपार्टमेंट था, 3 मंजिला अपार्टमेंट था वो उन्होंने कहा कि हम इसको चेक करेंगे। खैर अब इस मसले को हल करना था क्योंकि बिल्डिंग बहुत बुरी तरह मुतासिर हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा ख़राब थी कि कुछ भी हो सकता था। खैर उन्होंने फिर क्या किया कि उन्होंने अपनी पूरी टीम को जो है बुलाया, मीटिंग की कि अब क्या किया जाए। फिर उन्होंने प्लान किया कि चले हम ऐसा करते कि कोई कैमरे वगैरह भी यहाँ पर लगाते हैं और अंदर आपको पता है क्योंकि घर लोग है, हो सकता है कि कीमती चीज़ ना मौजूद हो, कुछ ऐसा ना हो कि इसके मालकान जो है कल को आकर हमें ब्लेम करें कि हमारी फलां चीज़ गुम गई है। इसलिए उन्होंने कैमरे वगैरह वहाँ पर फिट किए, सारा कुछ किया, कैमरे लगाए और फिर मेंटेनेंस टीम पूरी इकट्ठी और फिर उनकी ज़ेर निगरानी में जो है वो जो वर्कर्स थे उन्होंने उसका बाहर से जो है उसका ताला था, लॉक था, उसको तोड़ा और जब दरवाज़ा ओपन बाहर से कर रहे थे तो वो दरवाज़ा फिर भी नहीं खुला। वो बड़ा हैरान हुए क्योंकि पहले तो यही था कि शायद घर पे कोई नहीं है या पहले बेल्स दे के देखते रहे कि शायद अंदर कोई मौजूद हो। जब किसी ने नहीं खोला फिर उन्होंने दरवाज़ा तोड़ने का इरादा किया। लोग क्योंकि अंदर ही फिक्स होते हैं आजकल, उन्होंने वो तोड़ा तो पता चला कि अंदर कुंडी लगी है। वो बड़े हैरान हुए कि हमने इतनी बेल्स दी, हमने इतना दरवाज़ा नॉक किया, किसी ने नहीं खोला। जब हमने बाहर से ताला तोड़ा फिर भी नहीं खुल रहा और अंदर से दरवाज़ा लॉक भी है। इस बात ने उनको बड़ा परेशान किया। खैर कैमरे वगैरह लगे थे, रिकॉर्डिंग भी साथ साथ हो रही थी, सारा कुछ, ताकि सबूत के तौर पर कि भी मतलब हमने सिर्फ दरवाज़ा जी ये खोला है और हमने जो अपना काम करा था वो किया। उन्होंने इसलिए कैमरे वगैरह भी साथ लगाए थे अपनी सिक्योरिटी के लिए। होता कुछ इस तरह है कि जब वो दरवाज़ा तोड़कर अंदर दाखिल होते हैं तो सबके होश उड़ जाते हैं। एक खून जमा देने वाला मंजर वहाँ पर जो है पेश आता है। होता कुछ इस तरह है कि वहाँ पर एक जो है लाश पड़ी होती है। वो लाश एक लड़की की होती है जिसके जिस्म से गोश्त सारा ख़त्म हो चुका होता है, सिर्फ हड्डियाँ उसकी बाकी होती हैं। फिर वो थोड़ा सा और इधर उधर देखते हैं तो थोड़ा सा दूर एक और औरत की लाश पड़ी होती है जो कि उसकी माँ की होती है, उस पर थोड़ा सा गोश्त मौजूद होता है। बहुत ज़्यादा हैरान परेशान हो जाते हैं कि ये क्या मामला हुआ है।
پھر پولیس کو کال کی جاتی ہے، پولیس وہاں پر آتی ہے، اور جب پولیس آتی ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ پولیس کا جو طریقہ کار ہوتا ہے، وہاں پر انویسٹیگیشن کی جاتی ہے، اور وہاں پر جو ہے ان ڈیڈ باڈیز کو وہ جو پڑی تھی ان کا بھی جو بھی انہوں نے ڈی این اے کرنا تھا، ان کا پوسٹ مارٹم کرنا تھا، وہ ساری چیزیں جو ان کو ریکوائرمنٹ تھی انہوں نے بھی وہ لی، ٹیم نے وہ ان کو بلایا گیا، وہ لے کر چلے گئے۔ پھر پتہ چلا وہاں سے کہ یہ جو ہیں ماں بیٹی ہیں دونوں، اور یہ وہی خواتین ہیں، یہ ماں بیٹی جن کا یہ اپارٹمنٹ ہے، اور جو پہلے یہاں پر کبھی کبھار آتی تھی اور رہتی تھی اور چلی جاتی تھی۔ یہ حیران کن بات اب اس میں یہ ہے کہ باہر سے لوگ تھا، جب لوگ توڑا گیا پھر بھی دروازہ نہیں کھلا، اندر سے لوگ تھا، جب کوئی اس گھر سے نہ آیا گیا کچھ بھی نہیں، تو یہ ماں بیٹی کے ساتھ آخر ہوا کیا؟ ان کو کس نے مارا؟ یہ کیسے ہوا؟ اب یہ بات ان کی سمجھ سے بالا تر تھی، کیونکہ گھر میں کھڑکیاں جو تھی وہ بھی سیل تھی، کوئی ایسا راستہ بھی نہیں تھا کہ کوئی ان ماں بیٹی کو مار کے چلا جاتا، اور بلڈنگ بھی بہت اونچی تھی، 3rd فلور تھا، یہ کوئی جمپ لگاتا تو ویسے ہی اس نے بھی نہیں بچنا تھا، یا اس کے بھی ٹانگیں شانگیں ٹوٹ جانی تھی، وہ پتہ لگ جانا تھا۔ تو آخر ان ماں بیٹی کو کس نے مارا، ان کے ساتھ ہوا کیا؟ اور پھر جب تھوڑا سا انہوں نے چھان بین کی، وہاں پر دیکھا گیا تو وہاں پر کالا جادو جو تھا جس سے لوگ کرتے ہیں، کالا جادو کے مواد پڑے ہوئے تھے، اور توبہ نعوذ باللہ، خدا معاف کرے، وہاں پر جو ہے کہا جا رہا ہے کہ قرآن پاک کے اوراق بھی جلے ہوئے موجود تھے۔ ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو کالا جادو کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ قرآن پاک کو جو ہے اس کے جو الفاظ ہوتے ہیں ان کو الٹا پڑھتے ہیں، کالا جادو کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ تمام عرب ممالک میں پابندی لگی ہوئی ہے اس چیز پر، کالا جادو پر سخت قوانین ہے کہ کسی بھی شخص کے پاس کوئی مواد ملے، کوئی بھی چیز ایسی کہ جس سے پتہ لگے کہ یہ کالا جادو کے لیے استعمال ہوئی ہے یا ہوتی ہے، تو اس انسان کا سر قلم کر دیا جائے۔ وہ تمام چیزیں اس گھر میں موجود تھیں، بہت پریشان ہوئے سارے کہ یہ کیسے ہوا۔ اب سمجھ یہ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کالا جادو تو ٹھیک ہے، چیزیں بھی ملی، سب کچھ ملی ہیں، اس گھر کو اندر سے بھی لوگ کیا گیا تھا، کنڈی لگی ہوئی تھی، اور باہر سے بھی تھا، آخر کوئی تو شخص ہوگا۔ پھر وہاں پر جب مزید اس گھر کی تلاشی کی گئی، چھان بین کی گئی، تو کچھ ایسے شہوات ملے کہ جس سے یہ بات ثابت ہو رہی تھی کہ یہاں پر کوئی تیسری چیز بھی موجود تھی، لیکن کون تھی یہ سمجھ کسی کو نہیں آ رہا تھا۔ جب ان دونوں ماں بیٹی کی جو ڈیڈ باڈیز تھی وہاں پر پڑی ہوئی تھی، ان کا جو ڈی این اے رپورٹ تھا، پوسٹ مارٹم رپورٹ تھی، وہ آئی تھی، اور اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ بیٹی کی جو لاش تھی وہ بہت زیادہ پرانی تھی، اور ماں جو ہے بیٹی کی لاش کے 2-3 ماہ کے بعد وہ جو ہے ماں اس بچی کی، اس کی ڈیتھ ہوئی تھی، کیونکہ بیٹی کی باڈی کے اوپر گوشت تھا ہی نہیں، صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ تھا، اور ماں کی باڈی پر تھوڑا سا گوشت تھا۔ اور حیرت والی بات ایک یہ بھی تھی کہ اس فلیٹ میں، اس اپارٹمنٹ میں بالکل بھی اسمیل نہیں تھی۔ جب کبھی بھی اس طرح کا کچھ ہوتا ہے تو ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ بلڈ یہاں تو بہتا ہے، بلڈ بھی نہیں بہا ہوا تھا، کچھ بھی نہیں تھا، ان کی ڈیتھ ہوئی تھی، ماس بھی گیا ہے، خالی ہڈیوں کا ڈھانچہ، اور کوئی اسمیل بھی نہیں تھی، اور یہ 3rd فلور پر تھا۔ اگر اس طرح کی کوئی چیز ہوتی تو ظاہر سی بات ہے بلڈنگ سے اسمیل آنی تھی، گھر سے باہر نکلی تھی، عوام کو پتہ چل جانا تھا، ادھر کے رہنے والے لوگوں کو، لیکن کسی کو بھی کچھ نہیں پتہ تھا کہ اس فلیٹ کے اندر آخر ہوا کیا ہے، یہاں پر ہو کیا رہا ہے، یہ کسی کو بھی نہیں پتہ تھا۔ سب سے حیران کن جو بات یہ تھی، پریشان کرنے والی، کہ آخر یہ کام ہے کس کا۔ پھر وہاں پر کچھ جو ہے اور لوگوں کو بلایا گیا جو اس کام سے ریلیٹڈ لوگ تھے، جو یہ کرتے تھے، یعنی کہ نوری علم وغیرہ جو کرتے تھے، ان کو بلایا گیا، تو پتہ چلا کہ یہاں پر جو ہیں جن تھے، یہ خواتین جو ہیں عملیات خود کر رہی تھی، یہ ماں جو ہے عملیات کری تھی اپنی بیٹی کے ساتھ، اندازہ یہ لگایا جا رہا تھا، وہ عملیات ان سے غلط ہو گئے، وہ الٹے پڑ گئے۔ پہلے بیٹی کو جو ہے مارا گیا کہ ولا علم ماں نے مارا، کہ ان جنات نے مارا، پھر اس کے کچھ عرصے کے بعد 2 ماہ کے بعد وہ جو رپورٹس آئی تھی ڈی این اے کی، پوسٹ مارٹم کی، پتہ لگ رہا تھا کہ اس ڈیڈ باڈی سے دوسری ڈیڈ باڈی جو ہے، یہ دونوں کا جب دیکھا گیا کہ کتنے ٹائم یا عرصے کے بعد دونوں جو ہیں مری ہیں، تو 2 ماہ کا وقفہ ماں کا آ رہا تھا۔ اب سمجھ سے بات بالا تر یہ تھی کہ ماں نے بیٹی کو پہلے مارا تھا یا پھر جنات نے مارا تھا۔ چلو اب جنات یا پھر ماں، دونوں میں سے
ایک نے بیٹی کو مارا ہوگا، پھر اس کے بعد پیچھے بچی ماں، 2 ماہ کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ ماں کی جو ہے ڈیتھ ہوئی تھی، اور ماں جو ہے اس بچے کی، کیا اس پر اس کے علم کا جو کالے جادو کا علم تھا کہ وہ الٹا اسی پر اثر کر گیا یا اس کو بھی جنات نے مارا؟ اس بات کا ابھی تک پتہ نہیں لگ چکا۔ یہ واقعہ ایک بہت ہی حیران کن واقعہ تھا، کیونکہ ہمارے پاکستان میں تو یہ اتنی کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن جو عرب ممالک ہے وہاں پر کالا جادو کرنے پر سخت پابندی ہے، اور جو شخص یہ کرتا ہوا پکڑا جائے یا اس کے پاس اس طرح کا مواد موجود ہو تو اس کا سر قلم کر دیا جاتا ہے۔ تو ناظرین، اس ویڈیو سے ہمیں یہی سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں اپنے ارد گرد جو ہے نظر رکھنی چاہیے۔ تو مین چیز ہم اس سے یہی سیکھتے ہیں، اس بات سے، یہ جو واقعہ پیش آیا ہے وہاں پر، کہ سب سے پہلے تو ہمیں خدا پر بھروسہ ہونا چاہیے۔ ہمیں جو کچھ بھی چاہیے ہے ہم اپنے اللہ سے دعا کریں، اللہ سے مانگیں۔ ہمارا ایمان اللہ پر ہونا چاہیے، نہ کہ ان چیزوں پر ہونا چاہیے۔ خدا کے ساتھ جڑے رہیں، عبادت کریں اور اچھے سے زندگی گزاریں، کیونکہ یہ آخرت کا دور ہے۔ آج کل جو ہے برائی اچھائی سے زیادہ پھیل رہی ہے، اور اپنے ارد گرد نظر رکھیں تاکہ آپ لوگ بچ سکیں ان چیزوں سے۔ یہ ایک حرام موت ہے، یہ ماں بیٹی جو ہیں یہ کالا جادو کرتے ہوئے ماری گئی، یہ حرام موت مری۔ ہمیں اس سے یہی سبق ملتا ہے کہ ہمیں اس طرح کے کام نہیں کرنا چاہیے، ہمیں اللہ کے ساتھ جڑے رہنا چاہیے، دعا نماز کریں، اپنا رستہ سیدھا رکھیں، اپنی نیت صاف رکھیں تاکہ ان کی طرح حرام موت نہ مریں۔ اسی کے ساتھ حمیرہ پرویز کو اجازت دیں۔ خدا حافظ۔ مزید اپڈیٹس کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل عام عوام۔